चेक रिपब्लिक के वर्क वीज़े, वर्क परमिट के अंदर कौन कौन सा स्कैम हो रहा है और ये कौन कौन से चेक रिपब्लिक के वर्क वीज़े हैं जिनके अंदर स्कैम ज़्यादा हो रहा है। मतलब कि आप कह लें कि 99% उनमें स्कैम हो रहा है। और इसके अलावा ये जो वीज़े हैं, ये जो चेक रिपब्लिक के वर्क वीज़े हैं, ये कौन सी कैटेगरी ऐसी है जिसके अंदर ज़्यादा स्कैम है। और आपको आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपने इस स्कैम से बचना कैसे है। इसकी ख़ास मैं आपको चीज़ें बताता हूं कि आपने उन चीज़ों का ख्याल करना है तो आप स्कैम से बचेंगे। अगर आपने उन चीज़ों का ख्याल ना रखा तो आप स्कैम में आ जाएंगे, आपका पैसा जो है वो डूब जाएगा। बेशक आप पाकिस्तान से है, इंडिया से है या मिडल ईस्ट से है, गल्फ़ से है, कहीं से भी हैं आप, चेक रिपब्लिक के वर्क वीज़े से आपने कैसे बचना है। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। जी, चेक रिपब्लिक के ऊपर बहुत सारी मेरी बात हुई है आप लोगों से भी और बहुत सारे ऐसे लोगों से जो कि ये काम करते हैं, जो वीज़ों का काम करते हैं, जो कि आपको वीज़ा देते हैं या जो चेक रिपब्लिक के अंदर लोग बैठ के आपको वीज़े देते हैं। अगर वो आपको नहीं देते तो फिर किसी ऐसे शख्स को देते हैं जो आपको वर्क लाता है, आपको चाँद पे ले जाता है और आपको वो वीज़े जो है वो सेल करता है। तो उस बारे में मैं आपको आज बताऊंगा कि ये कौन कौन से वीज़े होते हैं। पहले तो ये था कुछ साल पहले कि सिर्फ़ और सिर्फ स्कैम हो रहा था जो कि सीज़नल वीज़े जिसको आप कहते हैं। 3 मंथ का सीज़नल वीज़ा, 6 मंथ का सीज़नल वीज़ा। मुझे आप ये बताएं, आप ख़ुद समझदार हैं, आप ख़ुद अपने दिमाग से सोच सकते हैं कि 3 मंथ के लिए या 6 मंथ के लिए आपको चेक रिपब्लिक क्यों बुलाएगा। सबसे पहली बात, क्या उनके पास अपने लोग नहीं है? क्या यूरोप के लोग सारे मर चुके हैं जो 3 महीने के लिए या 6 महीने के लिए आपको वो इतनी दूर से बुलाएंगे? आपका टिकट भी देंगे और आपको सैलरी भी देंगे, आपके लिए रिहाइश का बंदोबस्त भी करेंगे। पहले तो था इसमें स्कैम, लोगों के साथ बहुत ज़्यादा स्कैम हुआ इस चीज़ में, एक पोलैंड में और एक चेक रिपब्लिक में। आज हम सिर्फ जो बात करेंगे वो सिर्फ चेक रिपब्लिक की ही करेंगे। आप खुद सोचिएगा कि 3 मंथ के लिए आपको क्यों कोई कंट्री बुलाएगी, जबकि ये जो सीजनल 3 मंथ का सीजनल होता है, सीज़न होता है एग्रीकल्चर का, फ्रूट्स का। वो ख़ास कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जैसे कि स्ट्रॉबेरी है, चेरी है, इनका सीज़न बहुत छोटा सा होता है। और ये वाला काम जो है ये स्टूडेंट्स करते हैं, जिनके ज़्यादा बागात हैं। वो स्टूडेंट को उन दिनों में छुट्टियां होती हैं, ये कुदरती है अमल के, जैसे ही वो ये फ्रूट जो है ये पक जाता है तो उन दिनों में पकता है जब स्कूलों की छुट्टियां चल रही होती हैं। तो बच्चों को पहले ही, मतलब जो पॉकेट मनी जमा करते हैं, उनको पहले ही अलर्ट कर दिया जाता है जी कि फ़लाँ फार्म के अंदर अगर आपने फ्रूट पिकिंग करनी है तो हमें अपनी एप्लीकेशन सेंड कर दें। तो ये बच्चे ये जो काम है 3 मंथ वाला या 2 मंथ वाला या मंथ वाला, ये तो 15 दिन का सीज़न होता है, स्ट्रॉबेरी का भी और चेरी का भी। उसके बाद स्टोर इसको किया जाता है, जो आप देखते हैं कि आपको 3 महीने या 4 महीने या 2 महीने या आपको मिलती है खाने को। तो ये असल में स्टोर की होती है। वो तो 2-4 दिन में या 1 हफ़्ते में, 2 हफ़्ते में जो है, या ज़्यादा से ज़्यादा 4 हफ़्ते लग जाते होंगे उसको पिक करने में। तो उसके बाद ये सीज़न ख़त्म हो जाता है। तो कौन सा ऐसा फार्मर है जो आपको इतनी दूर से बुलाएगा? तो इसलिए वो आपको झांसा दिया जाता था जी, ये फ्रूट पिकिंग का काम है तो जनाब इसमें आपके लिए जो है वर्क परमिट है। और आपको और भी ख्वाब दिखाए जाते थे, ये वीज़ा एक्सटेंड हो जाएगा, और ऐसा वीज़ा एक्सटेंड नहीं होता। बेशक वो 9 मंथ का सीजनल वीज़ा है, वीज़ा होता ही 9 मंथ का है। सीजनल वीज़ा अगर होता है तो वो 9 मंथ का होता है। ज़्यादातर लोग जो सीजनल वीज़ा इटली आते हैं उसके ऊपर, और इटली आके उसके बाद वो अवस्थे हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनको बाद में भी पकड़ा जाता है, पकड़ के डिपोर्ट किया जाता है, या फिर वो अजाइलम क्लेम कर देते हैं
کہ جی ہم نے ازائلم لینا ہے، کیونکہ وہ بہت پیسہ خرچ کر کے آئے ہوتے ہیں، تو پھر وہ ان کو جو آتا ہے آدمی وہ جانے کے لیے نہیں آتا۔ آپ کے اگر ویزا ریجیکٹ ہوتے ہیں، وزٹ ویزا ریجیکٹ ہوتا ہے تو کیوں ہوتا ہے؟ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ ان کو پتہ ہوتا ہے ویزا آفیسر کو کہ آپ نے جانا اور آپ نے واپس نہیں آنا۔ بے شک آپ ان کو جو ہے 1 کروڑ کی بینک سٹیٹمنٹ بھی دے دیتے ہیں، وہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ جانے کے لیے جو ہے وہ ویزا لینے آئے ہیں، آپ نے واپس نہیں آنا اپنی کنٹری میں۔ آپ آئیں گے اس وقت جب آپ کو نیشنلٹی وغیرہ مل جائے گی یا کچھ اس طرح کا سلسلہ ہوگا، یا آپ کو کوئی ویزا مل جائے گا، یا آپ شادی کر لیں گے۔ بہرحال یہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے۔ تو جناب پہلے تو تھا صرف سیزنل ویزے کا سکیم، اور اب جو سکیم ہے یہ 2 سال کے ویزے کے اوپر بھی ہو رہا ہے۔ اور دوسری بات، ایک ضروری جو بات ہے وہ یہ ہے اس کے اندر کہ پاکستان کے رہنے والے جو پاکستانی نیشنلٹی رکھتے ہیں، پاکستان کے اندر جو رہتے ہیں، وہ چیک ریپبلک کے ورک پرمٹ کو بھول جائیں، کیونکہ چیک ریپبلک کی جو ایمبیسی آپ کے اسلام آباد میں ہے وہ ورک ویزے کو ڈیل ہی نہیں کر رہی۔ کیوں نہیں کر رہی؟ اسی وجہ سے نہیں کر رہی کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ ٹوٹل سکیم ہو رہا ہے۔ ایک اگر اوریجنل ویزا ورک پرمٹ نکلتا ہے، کوئی کمپنی ایک ورک پرمٹ نکالتی ہے، تو ایجنٹ حضرات جو ہیں، جو لیتے ہیں، جو چیک ریپبلک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس کی آگے سے 100 200 500 کاپی کروا کر آگے بیچتے ہیں، اور وہاں اس کنٹری کے اندر بیچی جاتی ہے جہاں پہ بھولی بھالی عوام ہے، اس کو ورگ لگایا جاتا ہے، تو وہ پیسے اپنا جتنا بھی ان کے ہاتھ میں وہ پیسہ آتا ہے، وہ آپ سے پیسہ لے کے وہی آپ کو پیپر جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے۔ وہ پیپر آپ کو دیتے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں جی ویزا آپ نے خود لگوانا ہے۔ اور کچھ ایسے بھی ایجنٹ حضرات آپ کو ملتے ہیں جو یوٹیوب کی ویڈیو بھی بناتے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں جی آئیے ہمارے پاس آئیے، ہم آپ کو اتنے دن کے اندر جو ہے چیک ریپبلک کا ویزا لگوا کے دیتے ہیں۔ وہ زیادہ آپ کو امپریس کرتے ہیں تاکہ آپ ان کے پاس جائیں اور ان کو لاکھوں روپے آتے ہیں۔ تو بھائیو، پاکستان کے اندر بھول جائیں چیک ریپبلک کا ورک ویزا جو ہے۔ ہاں، انڈیا میں جو ہے وہ ملتا ہے ویزا، لوگوں نے بہت ساروں نے لیے ہیں، میں ان کو میری بہت ساری ویڈیو چیک ریپبلک کی پڑی ہوئی ہیں، چیک ریپبلک کے اندر جو میں نے جا کے بنائی ہے ان لوگوں کے ساتھ بنائی ہے جو کہ انڈیا سے لوگ ویزا لے کے آئے ہیں۔ تو انڈیا والوں کو مل جاتا ہے، جو دبئی کے اندر لوگ رہتے ہیں ان کو مل جاتا ہے، لیکن اس کی شرط یہی ہے، دبئی، سعودیہ، عمان، ان لوگوں کو بھی مل جاتا ہے، بے شک آپ کے پاس پاکستانی نیشنلٹی ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ وہ ویزا اوریجنل ہو۔ اچھا جی، اب بات آ جاتی ہے آپ نے اس کو چیک کیسے کرنا ہے کہ یہ ویزا اوریجنل ہے یا وہ اوریجنل نہیں ہے۔ ایک میں بہت موٹی سی چیز آپ کو بتا دیتا ہوں جو کہ آپ بھولیں گے نہیں، مجھے پتا ہے کہ اس کی نشانی کیا ہوگی۔ خالی آپ کو ورک پرمٹ نہیں ملتا اوریجنل ویزے کا۔ اگر اوریجنل ورک پرمٹ ہے تو وہ خالی آپ کو ورک پرمٹ نہیں ملے گا، اس کے ساتھ آپ کو کموڈیشن لیٹر بھی ملتا ہے۔ کموڈیشن کا ایک ایگریمنٹ ایکسٹرا سے ہوتا ہے، وہ بھی آپ کو ساتھ میں ملتا ہے۔ اگر آپ کو چیک ریپبلک لینگویج کی سمجھ نہیں آتی تو اس کی بآسانی آپ ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں گوگل سے، کہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کموڈیشن کا لیٹر ہے یا کچھ اور ایسے ہی پیپر آپ کو تھما دیا گیا ہے، تو اس کی آپ جو ہے گوگل کر کے ٹرانسلیٹ کر لیا کریں۔ اگر آپ کے پاس اس جو ورک پرمٹ ہے، ورک پرمٹ کے ساتھ اگر آپ کو کموڈیشن کا ایگریمنٹ نہیں ملا تو پھر وہیں پہ سمجھ جائیں یہ سکیم ہے آپ کے ساتھ۔ اور اس کے علاوہ اس کی ایک اور نشانی میں بتا دوں آپ کو، جو کموڈیشن لیٹر ہوگا اس کے اوپر ایڈریس دیکھا کریں کہ یہ کتنی دور کا ہے، اور پھر آپ نے دیکھنا ہے اپنے جو آپ کا ورک پرمٹ ہے اس کے اندر جو آپ کو پلیس بتائی گئی ہے، جو آپ کے ورک کی جگہ بتائی گئی ہے، اس جگہ کا نام کیا ہے اور وہ آپ کی رہائش سے کتنی دور ہے۔ اگر تو وہ 10 کلومیٹر 20 کلومیٹر کے اندر ہے اور ٹرانسپورٹ جو ہے وہ آپ کو کمپنی دے رہی ہے، پھر تو ٹھیک ہے۔ اگر وہ 50-100 کلومیٹر دور ہے تو سمجھ لیں کہ وہ بھی سکیم ہے،
وہ بھی 2 نمبر کام ہے، کیونکہ کوئی شخص جو ہے وہ 100 کلومیٹر ڈیلی صبح اٹھ کے وہ نہیں آ سکتا، اور اتنی دور کے لیے ٹرانسپورٹ بھی جو ہے وہ کمپنی جو ہے وہ نہیں دیتی، زیادہ سے زیادہ 20 کلومیٹر تک تو دے دیتی ہے، ادروائز اتنی 100 کلومیٹر یا 150 کلومیٹر کے اوپر اگر آپ کو اکوموڈیشن دی گئی ہے تو ناممکن سی بات ہے کہ وہ ورک پرمٹ اوریجنل ہو۔ مطلب یہی ہے کہ وہ بھی 2 نمبر ہے۔ بس یہ ایک 2 چیزیں ہیں جس کا آپ نے دھیان رکھنا ہے اور اپنے پیسے بچائیے۔ میری کوشش ہمیشہ یہی ہوتی ہے کہ آپ کسی سکیم کے اندر نہ آئیں۔ تو امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔